IMF का गुलाम बना दिया। सब गद्दार हो, वतन बेच रहे हो। ये इस हाउस में खड़े होके तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को कहें कि आएं, ये हम $1 बिलियन के लिए IMF के मिन्नतें तरले कर रहे हैं, हम खुद इकट्ठे करते हैं, सूबों के साथ बात करें। 180 अरब रुपए जमा करना कोई मुश्किल काम नहीं, लेकिन ये $1 अरब के लिए IMF के आगे ढेर हो गए हैं। हुकूमत जो है हमारी मुल्क को IMF की गुलामी में दे चुकी है, हमें ये गुलामी कबूल नहीं है। हुकूमत मुल्क और कौम के मफादात के तहफ़्फ़ुज़ की बजाय IMF के मफादात की चौकीदारी कर रही है। रुपए की बेकदरी करवाना बंद करो, IMF की डिक्टेशन लेना बंद करो, और अगर तुम ऐसा नहीं करते तो फिर कोई दूसरा रास्ता PDM के पास नहीं है। इस हुकूमत को अदम एतमाद के जरिए फारिग करें। पाकिस्तान IMF से इस मुआहदे पे नजर सानी की दरखास्त कर सकता है। बेगर्स कांट बी चूजर्स। अपने गरेबानों में झांकें कि कौमें वही खड़ी होती हैं जो चूजर्स होती हैं। बेकारी को कौन पूछता है? मैं सऊदी अरब से होके आया हूँ, मैं UAE के होके, अभी मैं तुर्की होके आया हूँ, और मैंने उन भाइयों को कहा कि आप हमारे बड़े अजीम भाई हैं, हमेशा आपने हमारी मदद की, और मैंने यही कहा जब मैं आया हूँ तो आप समझेंगे शायद ये मांगने आया है। मैं मांगने नहीं आया, लेकिन मजबूरी है। हम इधर देखते हैं तो कर्जा, इधर देखते हैं तो कर्जा, उधर देखते हैं कर्जा, पीछे देखते हैं कर्जा। आज हम किसी दोस्त मुल्क में जाते हैं तो वो कहते हैं ये आए हैं मांगने के लिए। टेलीफोन किसी को करते हैं तो वो समझते हैं ये मांगेंगे हमसे। UAE से होके आया हूँ। UAE के जो सदर हैं, तो मैंने उनसे कहा कि आपने $2 अरब का जो कर्जा दिया है पाकिस्तान को, मेहरबानी कर उसको रोल ओवर कर दें। मैंने फिर आखिरी वक्त फैसला किया और हिम्मत बांधी कि मैं उनसे मजीद कर्जा मांगूँ। तो मैंने कहा कि जनाब मेरे आप बड़े भाई हैं और मुझे बड़ी शर्म आ रही है, लेकिन मजबूरी है हमारी, आप हमें $1 अरब और दे दें। देखें वो ये जो पर इंटरनेशनली गेम जो आपने कहा ना कि एम्बेरसमेंट जो फिर इनको मिली, इनको क्या मिलनी थी? वो रियासत पाकिस्तान और मुल्क पाकिस्तान को मिली, तो उसका किस तरह ये इजहार करते रहे, ये पहले आपको सुनवाते हैं। इमरान नियाजी ने IMF का गुलाम बना दिया। सब गद्दार हो, वतन बेच रहे हो। ये इस हाउस में खड़े होके तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को कहें कि आएं, ये हम $1 बिलियन के लिए IMF के मिन्नतें तरले कर रहे हैं, हम खुद इकट्ठे करते हैं, सूबों के साथ बात करें। 180 अरब रुपए जमा करना कोई मुश्किल काम नहीं, लेकिन ये $1 अरब के लिए IMF के आगे ढेर हो गए हैं। हुकूमत जो है हमारी मुल्क को IMF की गुलामी में दे चुकी है, हमें ये गुलामी कबूल नहीं है। हुकूमत मुल्क और कौम के मफादात के तहफ़्फ़ुज़ की बजाय IMF के मफादात की चौकीदारी कर रही है। रुपए की बेकदरी करवाना बंद करो, IMF की डिक्टेशन लेना बंद करो, और अगर तुम ऐसा नहीं करते तो फिर कोई दूसरा रास्ता PDM के पास नहीं है। इस हुकूमत को अदम एतमाद के जरिए फारिग करें। पाकिस्तान IMF से इस मुआहदे पे नजर सानी की दरखास्त कर सकता है। नाज़रीन, ये तो जो पहले मैंने आपको बताया ना, ये पहले जब इमरान खान IMF के साथ डील कर रहा था, जिस अंदाज से कर रहा था, उसके ऊपर इनके ये एतराजात थे, और फिर जब IMF में गए, ये आपने सुन ही लिया कि क्या इनके हालातों वाक़यात हैं। और ये चौधरी साहब जब ये दुनिया में घूम फिर रहे थे, मोहतरम शहबाज शरीफ साहब हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब, फिर ये क्या किस तरह के इनके बयानात थे और किस अंदाज से इन्होंने अपने आप को और रियासत पाकिस्तान को, पाकिस्तान की अवाम को प्रेजेंट किया, ये भी देखें जरा। कहते हैं ना कि बेगर्स कांट बी चूजर्स। अपने गरेबानों में झांकें कि कौमें वही खड़ी होती हैं जो चूजर्स होती हैं। बेकारी को कौन पूछता है? मैं सऊदी अरब से होके आया हूँ, मैं UAE के होके, अभी मैं तुर्की होके आया हूँ, और मैंने उन भाइयों को कहा कि आप हमारे बड़े अजीम भाई हैं, हमेशा आपने हमारी मदद की, और मैंने यही कहा जब मैं आया हूँ तो आप समझेंगे शायद ये मांगने आया है। मैं मांगने नहीं आया, लेकिन मजबूरी है। हम इधर देखते हैं तो कर्जा, इधर देखते हैं तो कर्जा, उधर देखते हैं कर्जा, पीछे देखते हैं कर्जा। आज हम किसी दोस्त मुल्क में जाते हैं तो वो कहते हैं ये आए हैं मांगने के लिए। टेलीफोन किसी को करते हैं तो वो समझते हैं ये मांगेंगे हमसे। UAE से होके आया हूँ। UAE के जो सदर हैं, तो मैंने उनसे कहा कि आपने $2 अरब का जो कर्जा दिया है पाकिस्तान को, मेहरबानी कर उसको रोल ओवर कर दें। मैंने फिर आखिरी वक्त फैसला किया और हिम्मत बांधी कि मैं उनसे मजीद कर्जा मांगूँ। तो मैंने कहा कि
جناب میرے آپ بڑے بھائی ہیں اور مجھے بڑی شرم آ رہی ہے، لیکن مجبوری ہے ہماری، آپ ہمیں $1 ارب اور دے دیں۔ تو یہ چوہدری صاحب حالات و واقعات ہیں۔ آپ کا سوال کہ کیا انہوں نے کچھ کیا؟ بہت کچھ کیا۔ آپ نے کل بھی کوئی اینی تھنگ گوئنگ رائٹ، کوئی چنگا کام، کوئی اچھا کام، کوئی غریب دی زندگی سکھدا سا، اینی تھنگ ٹو اینی تھنگ، آئی کین ناٹ پوائنٹ آؤٹ اینی تھنگ سنس آئی سی نتھنگ۔ ہو سکتا ہے میں نے تعصب کی اینک پہنی ہو یا آنکھوں پر پٹی باندھی ہوئی ہو اور کانوں میں روئی ڈھونسی ہو، مجھے نہ پتہ لگتا۔ آپ ایک پڑھے لکھے انٹرنیشنلی ایکلیمڈ جرنلسٹ ہیں، آپ کو نظر آتے ہیں، وہ لوگوں کو شیئر کریں۔ جی چوہدری صاحب، وہ جو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کیا اچھے کام کیے، کیا کن غرباء کی انہوں نے مدد کی۔ ایک تو جو مختلف جو غریب تھے پاکستان کے اندر، وہ اس کیٹیگری میں وہ لوگ آتے ہیں جنہوں نے 50 کروڑ روپے سے کم کی کرپشن کی، یا جن کے اوپر 50 کروڑ سے کم کی کرپشن کا الزام تھا۔ خاور گومن صاحب، جی آپ یہ مجھے بتائیں کہ ان کو پی ڈی ایم کو اور نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے اور یہ سارے دوست جو اکٹھے ہوئے ہیں، ان کو بند گلی میں کون لے کے گیا؟ اچھا میں پہلے وہ دوسرا انہیں تکا کنے دیتا ہے انہوں سردار وانگنو؟ اچھا میں پہلے آپ کے سوال کا جواب تو بنیادی طور پر وہ جو سارے غرباء تھے نا، جو غریب تھے، جن کے اوپر صرف الزامات 50 کروڑ کی کرپشن سے کم تھا، وہ انہوں نے ان کی مدد کر دی۔ یہ بڑا اچھا کام کیا، آپ کو پتا نیب کے قانون کے اندر تبدیلی کر دی۔ اس کے علاوہ تمام جو کیسز تھے ایف آئی اے کے اور کرپشن کے، وہ سارے صفائی ستھرائی ہوگی، پارلیمان کے اندر جو لوگ موجود تھے، تو یہ بھی میرے خیال میں ایک اچھا نیک کام تھا، لوگوں کی مدد امداد ہو گئی۔ اب آخر کہ یہ بند گلی میں کون گیا؟ اب بند گلی میں چوہدری صاحب دیکھیں، میں نے کون لے کے گیا انہوں کھچ کے؟ چوہدری صاحب آپ انگلی تو لا کے، چوہدری صاحب یہ آپ کی نظر میں یہ بند گلی میں گئے ہیں نا، میری نظر میں تو یہ بند گلی میں نہیں گئے۔ کمال کرتے ہیں، آج نظر نہیں آ رہے انہوں نے بیانات، حلوے مانڈے لگے ہوئے نے آپ کی زبان استعمال کرتے ہوئے۔ چوہدری صاحب ڈونٹ یو سی واٹ دے آر ٹاکنگ اباؤٹ؟ نہیں وہ کچھ نہیں سر، یہ دیکھیے گا، یہ ابھی یہ گزشتہ روز آپ نے دیکھا انہوں نے پھر حملے کرنے شروع کر دیے ہیں جو سپریم کورٹ۔ اگر کل کی جو اطلاع ہے کہ ان کے بندے ان کو ٹکٹ یہ نہیں دے رہے اور یہ ڈیفیکٹو حقیقتاً پنجاب میں ہونے والے الیکشن کا بائیکاٹ کر کے بیٹھ گئے ہیں، تو پھر اس سے سمجھ جو کہ جو ہم یہ باتیں سنتے آئے ہیں کہ فلاں کا سیاسی جنازہ نکل گیا، وہ دفن ہو گیا، قبر کے پہ گئی پارٹی، فلاں ہو گیا، تو دیٹ ہیز ہیپنڈ۔ چوہدری صاحب میرے نزدیک دیر از اے میتھڈ ٹو دس میڈنس، وہ بالکل ایک پلان کے اوپر کام کر رہے ہیں۔ رانا ثناءاللہ صاحب کا بیان اگر پروڈیوسر پڑھا ہوا، جس کے اندر انہوں نے کہا تھا کہ جو مرضی ہو جائے ہم آپ کو 14 مئی کو الیکشن نہیں دیں گے، ابھی بھی ان کے بقول جو ہے صاحب میری رائے نہیں ہے، یہ ارادہ رکھتے ہیں کہ چونکہ ہم نے پارلیمان کے اندر یہ قرارداد پاس کر لی ہے، پارلیمان کو ہم نے سپریم کورٹ کے سامنے لا کے کھڑا کر دیا ہے، کیونکہ گزشتہ روز وہ تھوڑا سا آپ کو حوالہ دیتا چلوں، وہ اب ہمارے جو نوجوان سیاستدان ہیں بلاول بھٹو زرداری صاحب، وہی وہ 2-3 اور 4-3 کے وہ فلسفے پہ آگے ہیں، ٹھیک ہے نا، وہ اس کے اوپر آگے ہیں۔ یہ پہلے سن لیں، الیکشن جو ہے 14 مئی کو تو انشاءاللہ تعالی نہیں ہوں گے، یہ جتنا مرضی زور لگا لیں، 14 مئی کو الیکشن نہیں ہوں گے۔ الیکشن انشاءاللہ اکٹھے ہوں گے، کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے تحت ہوں گے، اسی سال ہوں گے۔ تو چوہدری صاحب ان کے جو ان کے پاس جو گدڑ سنگھی ہے نا، یہ ان کی گتھلی کے اندر انہوں نے کچھ اپنا ٹرک چھپا کے رکھا ہوا ہے، تو میں آپ کو اطلاع دے رہا ہوں، جو میرے پاس خبریں ہیں، جو ان کے کیمپ سے خبریں آ رہی ہیں، اس کے اوپر بالکل آپ آرگومنٹ کر سکتے ہیں۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم الیکشن جو ہے عمران خان صاحب کی خواہش کے اوپر، یا سپریم کورٹ کا یہ حکم ہے 14 مئی کو، کس کی خواہش؟ یو ہیو ٹو گو بائی دی بک۔ خاور صاحب، چوہدری صاحب آپ جیسا پڑھا لکھا آدمی ان کا بہت آرگومنٹ کو لے کے آتے ہیں تو مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے۔ چوہدری صاحب میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، یہ میرا آرگومنٹ نہیں ہے، میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، میں تو ان کا بیان آپ کو سنوا دیا۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے یو آر ریپیٹنگ دیئر آرگومنٹ۔ سر میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں، آپ دیکھیں 2-3 چیزیں آپ کو میں گنواتا ہوں۔ کیا آئین کا انحراف ہوا جب نہیں ہوا تھا، جب انہوں نے 90 دن کے اندر الیکشن کروانے تھے؟ کیا ان کے گورنر نے آپ کو تاریخیں دی؟ کیا الیکشن کمیشن کو جو پہلا حکم ہوا تھا اس کے مطابق انہوں نے الیکشن کروائے؟ کیا انہوں نے پیسے دیے؟ کیا انہوں نے جو ہے سیکورٹی پلان، یہ ساری چیزیں
ابھی تک وہ ہر چیز کے اوپر انکاری ہیں، اور بالکل امید ہے قانون انکاری کوئی کر کے یہ کوئی قابل فخر کارنامہ نہیں کر رہے.